अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मुझे बहुत खुशी है क्योंकि आज हम कुर्तबा के बारे में बात करेंगे। पिछली कुछ किस्तों में मैंने बगदाद के बारे में बात की, तो आज से हम कुर्तबा के बारे में इंशाल्लाह बात करेंगे। तो आपको याद होगा सन 750 में अब्बासिद ख़ानदान ने आके उमैया खिलाफत पे जंग करके कब्ज़ा कर लिया था और काफ़ी मशरिक़ का इलाका, अरब का इलाका उस पे खिलाफत अपनी फैला दी थी और बगदाद में जाके अपना दारुल खिलाफा बनाया उन्होंने। अब जब ये जंग हुई थी तो जंग के बाद वो दमिश्क गए और दमिश्क जाके उन्होंने उमैया पूरे ख़ानदान को कत्ल कर दिया था। 2 उसमें से लड़के भाई वो बच गए थे, अब्दुर्रहमान और उसका छोटा भाई याह्या, और एक तीसरा शख़्स उनका काम करने वाला वो भी बच गया था। ये तीनों रात को भाग निकले और छुपते-छुपाते इन्होंने मिस्र की तरफ का रुख किया, मग़रिब की तरफ का रुख करना शुरू किया। अब रास्ते में ये फ़लस्तीन से होते हुए गए और इनको बड़ी मुश्किल इस वजह से पड़ी कि इनके सपोर्टर तो थे, चाहने वाले तो थे, क्योंकि ज़ाहिर है हुकूमत तो उन्होंने की थी काफ़ी अरसा। लेकिन अब्बासी ख़ानदान के एजेंट, अब्बासी ख़ानदान के जासूस हर जगह फैले हुए थे और जिधर भी ये जाते थे, वहाँ जिस भी शहर में जाते थे, वहाँ नई खिलाफत का आगाज़ हो रहा था, अब्बासिद खिलाफत का, तो वो सफ़ेद झंडे उमैया खिलाफत के उखाड़ रहे थे और काला झंडा जो अब्बासिद खिलाफत का था, वो गाड़ रहे थे। तो जिधर भी जाते थे उधर वो तेज़ी से अब्बासी ख़ानदान की चीज़ें जो हैं वो फैलती जा रही थी। तो उनको बहुत एहतियात बरतनी पड़ी थी और वो खुले तौर से बता नहीं सकते थे किसी को कि हम कौन हैं। तो छुपते-छुपाते ये लोग फ़लस्तीन तक पहुँचे। फ़लस्तीन तक जब पहुँचे तो अब्बासियों को पता लग गया कि ये छोटा भाई याह्या जो है वो यहाँ पर है, तो उन्होंने उसको पकड़ के कत्ल कर दिया। तो अब सिर्फ़ 2 बंदे बच गए, बड़ा भाई अब्दुर्रहमान और उसका काम करने वाला जिसका नाम था बदर। अब ये अब्दुर्रहमान और बदर छुपते-छुपाते और मग़रिब की तरफ गए और अल उंदुलस के पास पहुँच गए। अब जब वहाँ ये पहुँचे तो उनके कुछ चाहने वाले थे वहाँ पर जिन्होंने उनको इनको पनाह दी और इनको मशवरा दिया अब्दुर्रहमान को कि आप अपना भेस बदल लें या आप ताजिर बन जाएँ या बताएँ आप कि मैं फ़ौजी हूँ या मैंने ये कुछ हिस्सा जो है ज़मीन का उसको फ़तह किया है, ताकि लोगों को ये ना पता लगे कि आप उमैया ख़ानदान से हैं, वरना अब्बासी जो हैं आके आपको पकड़ लेंगे और आप जो है अपनी आराम से ज़िंदगी गुज़ारें। लेकिन अब्दुर्रहमान को अपना उसका एक अंकल था जिसका नाम था मसलमा। बहुत साल पहले बचपन में उसने उसके अंकल ने उसको बताया कि एक दिन उमैया ख़ानदान बहुत ज़्यादा दिक्कत से गुज़रेगी और उस दिक्कत से अब्दुर्रहमान हमें निकालेगा और उमैयों की शान को बहाल करेगा। तो ये उसको बात याद थी, तो ये और कुछ नहीं करना चाहता था, ये उमैया ख़ानदान के नाम को दोबारा बहाल करना चाहता था। ये इसका मकसद बन गया था। दूसरी बात ये थी कि इसका बातचीत करने के तरीके से और इसकी जो ज़ुबान थी, उससे पता लगता था कि ये कोई अज़ीम इंसान है, कहीं ये किसी अच्छी इसकी परवरिश हुई हुई है, ख़ास इसकी परवरिश हुई हुई है। शाहाना तौर से ये बातचीत करता था, तो इसके लिए भेस बदलना भी थोड़ा मुश्किल था इस वजह से। अच्छा, अब सियासी हालत ये थी कि जब अब्बासियों ने उमैयद ख़ानदान से जब खिलाफ़त ली, तो शुमाली अफ़्रीका के कुछ इलाके थे, जो उन इलाकों के अमीर थे, उन्होंने अपनी छोटी-छोटी सल्तनतें बना ली थी वहाँ पर। तो ये अब्दुर्रहमान जब वहाँ से गुज़रा तो उसमें से एक अमीर ने कोशिश की इसको कत्ल करने की, क्योंकि उसको पता था अगर ये यहाँ के अगर इसने हुकूमत बना ली तो मेरी सल्तनत तो जाएगी, तो मैं इसको मार देता हूँ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है अब्दुर्रहमान बच गया। इसके कुछ चाहने वाले थे अब्दुर्रहमान के, उन्होंने इसको बचा लिया और ये मज़ीद मग़रिब की तरफ चलते चले गए। अब जब अल-उंदलस के पास ये पहुँचे तो इसने अपने काम करने वाले बदर को भेजा जासूसी करने के लिए कि तुम जाके देखो कि यहाँ के क्या हालात हैं। तो वो जासूसी करके जब वापस आया तो उसने खबर दी कि यहाँ का जो अमीर है उसका नाम है अमीर यूसुफ अल-फ़हरी
اور اس نے ایک قبیلہ ہے وہاں پہ، قیسی قبیلہ، انگلش میں قیسائٹس کہتے ہیں، ان کے ساتھ معاہدہ کر کے وہ یہاں حکومت چلا رہا ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ اس کو زیادہ پسند نہیں کرتے۔ اس کی ایک اہم وجہ یہ تھی کہ سن 711 کے قریب جب طارق بن زیاد نے جا کے ان علاقوں کو فتح کیا تھا، تو اس کے ساتھ کافی سارے یمنی لوگ تھے جو کہ گئے تھے۔ ان یمنیوں کو کاشت کے لیے بہت ساری زمینیں دی گئی تھیں، کیونکہ انہوں نے مدد کی تھی اس علاقے کو فتح کرنے میں، تو ان کو یہ زمینیں دی گئی تھیں، اور اس امیر یوسف الفہری نے قیسیوں کے ساتھ مل کے وہ زمینیں واپس لے لی تھی، تو کافی سارے یمنی اس سے باغی ہوئے ہوئے تھے۔ تو عبد الرحمن نے کیا کیا، اس کے پاس کچھ سپورٹرز تھے، کچھ اس کے حامی تھے، 20، تو بہت زیادہ لوگ نہیں تھے، 20 لوگ تھے، ان کے ساتھ مل کے یہ گیا مزید شمال کی طرف، مغربی شمال کی طرف، اور یہ الاندلس کی طرف بڑھا۔ اب اور جیسے جیسے یہ بڑھتا گیا، لوگوں کو پتہ لگا کہ بھئی یہ عبد الرحمن ہے، امیہ خاندان سے ہے، تو اس کے ساتھ اور لوگ بھی، 20 کے علاوہ اور لوگ بھی اس کے ساتھ ملنا شروع ہو گئے، اس کے حامی جو ہیں وہ بڑھنا شروع ہو گئے۔ اب اس وقت اندلس میں 3 قسم کے لوگ تھے۔ ایک تو وہ جو چاہتے تھے کہ عبد الرحمن یہ دوبارہ حکومت میں آئے اور یہ خاندان جو ہے امیہ خاندان یہ دوبارہ خلافت بنائے، ایک تو یہ تھے، اس کے سپورٹر تھے۔ دوسری قسم کے لوگ وہ تھے جو امیر یوسف الفہری کو بالکل پسند نہیں کرتے تھے، اور تیسرے، اور قیسیوں کو بھی نہیں پسند کرتے تھے، تیسرے وہ تھے جو یمنی، جن سے زمینیں، کاشت والی زمینیں یوسف الفہری نے واپس لے لی ہوئی تھی۔ اب الفہری کو پتہ لگا کہ یہ عبد الرحمن آ رہا ہے اور اس کے حامی بھی بڑھتے جا رہے ہیں، تو اس کو خطرہ پڑ گیا۔ اس نے کیا کیا، یہ ملا عبد الرحمن سے اور اس نے اس کو پیشکش کی اپنی بیٹی کی کہ میری بیٹی سے شادی کر لو، اور میں تمہیں بہت ساری زمین دوں گا یہاں پر، اور میں تمہاری حفاظت کروں گا یہاں پہ، تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہوگا، تم میرے ساتھ مل جاؤ۔ تو عبد الرحمن نے یہ اس کی آفر رد کر دی اور کہا کہ نہیں، میں جو ہوں یہاں حکومت کرنا چاہتا ہوں۔ اب وہ چلا گیا اور اس نے پھر کچھ سالوں میں، فوراً تو نہیں، کچھ سالوں میں اپنی فوج تیار کی، اور سن 756 میں پھر اس نے الفہری کے ساتھ کرتبہ کے باہر جنگ کی اور وہ جنگ جیت گیا، اور اس طریقے سے عبد الرحمن اول سب سے پہلا امیہ امیر الاندلس کا بنا۔ اب یہ صرف اس وقت 25 سال کا تھا، اور جب یہ جنگ جیتا اور لوگوں نے اس کو امیر کا خطاب دے دیا، اب اس کے پاس کوئی جھنڈا نہیں تھا، تو کوئی اس کا جو ساتھی تھا اس کے پاس ایک سبز رنگ کی پگڑی تھی، اس نے اپنی پگڑی کھول کے تو وہ ڈنڈے پہ لگا کے تو وہ لہرایا، تو وہ امیہ خاندان کا سب سے پہلا جھنڈا الاندلس میں لہرایا گیا۔ اب سیاسی حالت یہ تھی اس وقت الاندلس کی، جہاں اس نے حکومت شروع کی، کہ یہ چاہتا تھا کہ میں یہاں پر انصاف کا نظام وہ قائم کروں، لیکن اس کو مشکل پڑ گئی تھی۔ ایک طرف تو یمنی جو اس کے ساتھ مل گئے تھے، وہ باغی ہو گئے تھے الفہری سے، وہ چاہتے تھے کہ زمینیں ان کو واپس ملے، تو ان کو صرف زمین کے انتقام کا جوش تھا۔ دوسری بات یہ تھی کہ ٹھیک ہے، یہ امیر تو بن گیا تھا، لیکن یہ ابھی تک صحیح خلافت نہیں بنی تھی، یہ صرف اس علاقے کا امیر تھا، لیڈر تھا، تو یہ تھوڑا کمزور تھا، اس وجہ سے فوج بھی اس کی کوئی بہت زیادہ بڑی نہیں تھی۔ پھر الفہری بھی اس کو پریشان کرتا رہا، اور پھر سن 763 میں اس پہ ایک حملہ ہوا، اس کو قاتلانہ اس پہ حملہ ہوا۔ عباسیوں نے ایک گروپ بھیجا اس کو قتل کرنے کے لیے، تو اس کو پتہ لگ گیا عبد الرحمن کو کہ یہ بھیجا ہے مجھے قتل کرنے کے لیے، تو اس نے کیا کیا، جو اس گروپ کے جو لیڈرز تھے ان ساروں کے سر کاٹ دیے، ان کو کافور میں محفوظ کر کے جو بغداد میں جو خلیفہ تھا اس کو بھیج دیا۔ خلیفہ کو یہ کٹے ہوئے سر بھیجنے کے بعد ایسا اس کو محسوس ہوا کہ اب مجھ میں طاقت آ گئی ہے، مجھ میں اتنی طاقت آ گئی ہے کہ میں بغداد کے خلیفہ سے یا بغداد سے عباسیوں سے اب میں نہیں ڈرتا۔ تو یہ بات ہوئی تھی سن 763 میں، تو اس وقت تک تھوڑا کمزور تھا یہ، اور اتنا کمزور تھا شروع میں جب اس نے حکومت شروع کی، تو جو سب سے پہلا خطبہ دیا اس نے
مسجد میں اس خطبے میں اس نے عباسیوں کی تعریف کی، یعنی کہ اتنا وہ ڈرا ہوا تھا، اس کو ڈر لگا ہوا تھا کہ عباسی اب آئے اب آئے اب انہوں نے ہم پہ حملہ کیا۔ اس کی کوئی حکومت اتنی بڑی نہیں تھی، اگر وہ آتے تو اس کو ختم کر سکتے تھے۔ تو شروع کے کچھ سالوں میں بے شک انہوں نے اس کے سب خاندان والوں کو مارا تھا، لیکن اس نے ان کی تعریفیں کی، ان کا ساتھ تھوڑا سا دیا اور ان کی مخالفت کھلے عام نہیں کی۔ تو اس وجہ سے سن 763 تک جب وہ مضبوط ہو گیا، عباسیوں نے کہا کہ یہ کہیں ہمارے لیے اور زیادہ خطرہ نہ ہو جائے، ہم اس کو مار دیں، پر اس نے پھر یہ جب قدم اٹھایا، اس کے بعد سے وہ اتنا کمزور اس نے اپنے آپ کو محسوس نہیں کیا، اور 200 سال بعد جو اس کے آنے والی جو جنریشنز ہیں، آنے والی نسلیں جو ہیں، وہ اتنی طاقتور ہو جاتی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو پورے اسلام کا خلیفہ مانتے ہیں۔ تو یہ اس طاقت کو بڑھنے میں تقریباً 200 سال لگے کہ یہ بغداد کی طاقت کے مقابلے میں کھڑے ہو سکیں اور اپنے آپ کو پورے اسلام کی صحیح خلافت مانے۔ اب اس علاقے کو، جہاں یہ الاندلس تھا، اس علاقے کو انگلش میں آئیبیرین پیننسولا کہتے ہیں، اور یہ آج کل کے زمانے میں اسپین اور پرتگال کے علاقے پر مشتمل ہے۔ اب اس نے کیا کیا، اس نے کہا یہاں پر میں دمشق بناؤں گا، یہاں پر اس علاقے میں الاندلس میں۔ تو اس نے دمشق میں جس طریقے سے آبپاشی ہوتی تھی وہ شروع کروائی، وہاں جو بلڈنگز جو اس نے کھڑی کروانا شروع کی، تعمیر کروانا شروع کی، وہ رومانوی سٹائل سے اس نے بنانا شروع کی، جس طرح دمشق میں تھیں۔ اس نے بہت ساری وسیع شہری جگہیں بنائی جہاں لوگ اکٹھے ہو سکتے تھے، ولاز اور محل اس نے کھڑی کی، اور اس نے بھی ایک علم اور ایجاد کا مرکز بنایا۔ جس طرح بغداد میں ہاؤس آف وزڈم تھا، حکمت کا گھر، اسی طرح یہاں پر علم اور ایجاد کا مرکز بنایا۔ اور یہ علاقہ اس وقت انگریزی میں ایک ٹرم ہوتا ہے بیک واٹر، یعنی کہ کسی بھی طرح سے جدید نہیں، بہت ہی جنگلی قسم کا علاقہ تھا۔ یہ کوئی ایسا علاقہ نہیں تھا کہ یہ بہت سارا یہاں لوگ پھل پھول رہے تھے، خوشی سے رہ رہے تھے، سڑکیں تھیں یہاں اور بہت زبردست قسم کا شہر تھا، جدید قسم کا، ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ بہت ہی جنگلی قسم کا یہ علاقہ تھا، کوئی ڈیولپمنٹ نہیں تھی یہاں پر زیادہ۔ تو اس جگہ کو اس نے تہذیب دی اور صحیح شہر کی شکل دی اس نے۔ ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی یورپ جو ہے وہ ہمیشہ سے تھا، اس طریقے سے تھا، لیکن اس علاقے میں مسلمانوں نے عبد الرحمن کے آنے کے بعد صحیح شکل دی اور اس کو ماڈرن اور جدید بنایا۔ اب ایک بات ہے کہ بے شک ان دونوں میں، عباسیوں میں اور امیہ خاندان میں اختلاف تھے، اور یہ اختلاف تھے نسلی طور پہ اختلاف تھے۔ امیوں نے اپنوں کو لیڈرشپ کی پوزیشنز پہ رکھا، اور بغداد میں اور عباسی خاندان نے جو مختلف خلافت کے ممالک تھے ان سب لوگوں کو شامل کیا حکومت نے۔ تو یہ ان لوگوں میں مختلف سوچ تھی، لیکن جہاں تک خیالات اور ایجادات کی سوچ تھی تو ان دونوں کی سوچ بالکل ایک جیسی تھی، اسی لیے اس نے ایک علم اور ایجاد کا مرکز شروع کیا الاندلس میں۔ اور ان دونوں میں ایک اور چیز بھی دیکھی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ ان کو اس چیز کا خطرہ نہیں تھا کہ ہم کوئی قانون توڑیں یا کوئی رول بریک کریں۔ یہ کہتے تھے بس آپ کرو، تجربہ کرو، سیکھو، علم حاصل کرو، اس چیز کی پرواہ نہ کرو کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے، اس کا نتیجہ وہ کہیں برا تو نہیں ہوگا۔ ان کے ذہنوں میں تھا کہ اس کا نتیجہ اچھا ہی ہو سکتا ہے۔ تو یہ بھی چیز ان میں کامن دونوں خاندانوں میں پائی جاتی ہے کہ قانون یا قوانین کی یا حد کی ان کو فکر نہیں تھی۔ اب اس نے سب سے پہلے کیا کیا، انفراسٹرکچر بنایا۔ اس نے کہا کہ معاشرے کو سپورٹ کرنا چاہیے، معاشرے کو چلانے کے لیے، سوسائٹی کو چلانے کے لیے سڑکوں کی ضرورت ہے، پل کی ضرورت ہے، مساجد کی ضرورت ہے، اسکول کی ضرورت ہے، اور پانی کی ضرورت ہے۔ تو سب سے پہلے یہ پروجیکٹس اس نے شروع کیے، اور جو کھیتی باڑی جو شروع کی وہ سیریا میں جس طریقے سے کی جاتی تھی وہ سٹائل انہوں نے اپنایا۔ اور بہت سارے جو سیریا سے لوگ آئے ہوئے تھے، شام کے علاقے سے جو لوگ آئے ہوئے تھے، وہ وہاں الاندلس جا کے سیٹل ہوئے تھے، ان سے پھر اس نے کھیتی باڑی
करवाई, आपाशी करवाई और फिर उन्होंने ज़ैतून के, किन्नू के, लीमू के वहाँ पर फसल उगाई और खेत लगाए और आपाशी मशीनों का साथ लिया उन्होंने। उस वक़्त जो भी मशीनें होती होंगी इरिगेशन, आपाशी करने के लिए, वो उन्होंने उसका इस्तेमाल करते हुए फसलें वहाँ उगाई। और वहाँ एक शहर था जिसका नाम था इशबिलिया। इशबिलिया आजकल स्पेन में उसका नाम है सेविल, बहुत मशहूर वो शहर है और वो सीरिया में एक शहर था हिम्स। उससे इस कदर मिलता था उसकी सब जो आर्किटेक्चर और इमारतें जो खड़ी की और उसकी शक्ल और सूरत में वो सीरिया में हिम्स से इस कदर मिलता था इशबिलिया कि उसका नाम उन्होंने रख दिया था हिम्स अल अंदलुस, यानी कि अल अंदलुस के इलाके में ये हिम्स है जो कि सीरिया में हमारा शहर है बिल्कुल उसकी तरह। अब कुछ और चीज़ें जो आपको मैं बताऊँ मज़ेदार चीज़ें अल अंदलुस के बारे में, स्पेन के बारे में। इसने जो इसका दारुल खिलाफा था अल अंदलुस में बाग बनाया जिसका नाम था अल रुसाफा और फिर इसने एक बहुत शानदार महल बनाया जिसका नाम था दमिश्क महल और सन 786 में जो जामा मस्जिद है बहुत ग्रेट मॉस्क ऑफ कुर्तबा में जामा मस्जिद का इसने आगाज किया 786 में। ये मस्जिद मुकम्मल हुआ 62 साल बाद। ये दुनिया की बड़ी तरीन मसाजिद में इसका शुमार होता था उस वक्त और अगली 3 सदियों तक उसकी जो आने वाली नस्लें थी, अब्दुल रहमान की आने वाली जो नस्लें थी, वो भी इसकी सोच को उन्होंने बरकरार रखा कि हम तरक्की करें और इजादात बनाएं और अपने माशरे का ख्याल रखें। और मुसलमान लोग जो हैं वो या तो पूरे स्पेन में या स्पेन के कुछ इलाकों पर तकरीबन 800 साल तक सारी जो अगर आप उस पे ऐड करें जितने भी साल कुछ इलाकों में या पूरे स्पेन पे 800 साल तक इन्होंने हुकूमत की। सबसे पहले सन 756 से लेके सन 929 तक ये एक एमिरेट थी, यानी कि एक छोटी सल्तनत थी। और फिर सन 929 से लेकर सन 1031 तक तकरीबन 100 साल तक ये उमैयद खिलाफत कहलाई। तो पहले एक सल्तनत थी छोटी, फिर उसके बाद खिलाफत बनी और फिर उसके बाद तकरीबन सन 1492 तक से थोड़ा पहले तक ये सिटी स्टेट्स थी जो कि ताइफा कहलाती थी, ताइफा। और ये ताइफा जो थी उस वक्त तक मुसलमानों का कंट्रोल यहाँ थोड़ा कमजोर हो चुका था। ये छोटे छोटे स्टेट्स में बढ़ चुका था और ये छोटे छोटे स्टेट्स को ताइफास कहते थे और ये मुसलमान और क्रिश्चियन दोनों मिलके भी कुछ ताइफास में इन्होंने हुकूमत की और बाज़ दफ़ा कुछ मुसलमान ताइफा जो है उन्होंने क्रिश्चियन हुकूमत का जो उस और इलाके थे नज़दीक के उनकी मदद से हुकूमत चलाई और उनकी अपनी दिफा के लिए उनकी मदद ली बाकी मुख्तलिफ ताइफों से बचने के लिए, क्योंकि इन ताइफों की भी आपस में जंगें होती थी और इन ताइफों का जो सरदार होता था वो अपने आप को हाजिब कहलाते थे और हाजिब का मतलब था कि हम जो है यहाँ इस इलाके के हुक्मरान हैं जब तक के खलीफा नहीं एक और खलीफा नहीं आ जाता। और ये डर के मारे अपने आप को खलीफा इसलिए नहीं कहते थे कि कहीं अब्बासी आके हमें मुश्किल ना करें और हमें मार ना दें, क्योंकि वो अपने आप को खलीफा मानते थे इस वक्त तक सन 1031 के बाद से। फिर एक बहुत बड़ा महल इन्होंने बनाया कोर्दोबा के बाहर, उसका नाम था मदीना अज़हरा और जो बड़ी मस्जिद जो जिसको 62 साल लगे थे बनाने में कोर्दोबा के बाहर, इसको भी इन्होंने मज़ीद बड़ा किया।